السلام عليك أيها الملك. جو بھی تمہارے دوست نے تمہارے بارے میں کہا تم نے سنا؟ تو اب بتاؤ مجھے یہ کون سا دین ہے جس کی وجہ سے تم اپنی قوم کو چھوڑ آئے ہو اور نہ تم نے میرا دین اختیار کیا ہے اور نہ ان ملتوں کا؟ ایوہ الملک ہم ایسی قوم تھے جو جہالت میں مبتلا تھی. ہم بتوں کو پوچھتے اور مردار کھاتے تھے, برے کام کرتے تھے, رشتہ داروں سے تعلق توڑتے, پڑوسیوں سے برا برتاؤ کرتے اور ہم میں سے طاقتور کمزوروں کو ستاتا تھا. ہم ایسی حالت میں تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک رسول بھیجا. وہ اعلیٰ خاندان سے تھے, ان میں سچائی, امانت داری اور پاک دامنی تھی. انہوں نے ہمیں ایک اللہ کی طرف بلایا اور سمجھایا کہ صرف ایک اللہ کو مانے اور اس کی عبادت کریں, اور اس کے سوا جن پتھروں اور بتوں کو ہمارے باپ دادا پوچھتے تھے انہیں چھوڑ دیں. انہوں نے ہمیں سچ بولنے, امانت ادا کرنے, رشتہ داروں سے رشتہ داری جوڑنے, یا ملک رشتہ داروں سے رشتہ داری جوڑنے, پڑوسی سے اچھا سلوک کرنے, حرام خاری, خون بہانے, قتل و غارت کرنے سے منع کیا.